औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज मैं जो अमल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, हाजात के पूरा होने में इंतहाई सख्त तरीन व बामुवक्किल अमल आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। लेकिन आपने करना यह है कि इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है। इस वीडियो में आपने एक सेकंड का भी जो है ना इधर उधर सोच नहीं बदलना, क्योंकि ये अमल जिस तरीके से है उसी तरीके से आपने करना है। फिर आपको ये फ़ायदा भी देगा और इसमें आपका कोई नुकसान भी नहीं होगा। अगर आपने इस अमल के समझने में आपसे कोई मसला होगा और इसमें आपकी समझ सही नहीं होगी और इसको उसी तरीके से आप नहीं करोगे जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, तो फिर यह अमल आपको फ़ायदा भी नहीं देगा, नुकसान भी होगा इसमें। तो इसलिए जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको आपने समझना है और सीखना है, उसी तरीके से इस अमल को आपने करना है। तो ये अमल खसूसन किसी हाजत के लिए, किसी मसले के लिए, किसी परेशानी के लिए, जो भी मसला हो दुनिया में, आपको जो भी मसला दरपेश आ जाए, तो इंशाल्लाह ये अमल सारी ज़िंदगी आपको काम देगा, सारी ज़िंदगी आपको काम देगा। इंतहाई पावरफुल और इंतहाई मुजर्रब तरीन अमल है। फ़र्ज़ करो दुनिया में किसी के साथ आपके मामलात चल रहे हैं, वो हल नहीं हो रहे, उसके लिए भी आप कर सकते हैं। किसी दुश्मन से जान छुड़ानी है, उसके लिए भी आप कर सकते हैं। किसी रिश्ते का मसला है, रिश्ते में दरमियान में इधर से या उधर से कोई रुकावटें हैं, उसके लिए भी आप काम कर सकते हैं। किसी नाराज़ को राज़ी करना है या अपने खाउन बीवी में से कोई ऐसा नाराज़ हो गया है कि आपके ताल्लुकात बिल्कुल उससे नहीं है, तो भी मुवक्किल आपके लिए उस शख्स को ऐसे उसके दिल में ऐसी मोहब्बत आएगी ना कि मुवक्किल आपके लिए ख़ुद मेहनत करेगा। तो यह अमल जो है ना, आपको मुवक्किल ख़ुद आपने इस्तेमाल करना है। इस अमल में सिर्फ़ आपने इस अमल को किया, उसके बाद सारी ज़िंदगी अपना मुवक्किल आप ख़ुद ही इस्तेमाल करें। जिस काम के लिए भी आप भेजोगे जायज़ मकासद में, वो आपको तीर बहदफ काम होगा इंशाल्लाह। तो इंतहाई मुजर्रब अमल है, ख़ुद कर सकते हो, घर में हर बंदा इसको कर सकता है, लेकिन इसको जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ उसी तरीके से आपने करना है। इसी तरह अगर इसमें और भी बहुत से फ़वाइद हैं, आप पर सहर, जादू, जिन्नात हुआ है, इसके भी मालूमात आपको ख़ुद मुवक्किल देगा। इसी तरह सहर, जादू, जिन्नात किसने किया है, इसके भी आपको जो है ना मुवक्किल ख़ुद ब खुद बताएगा। इसी तरह जिस जगह पर सहर, जादू, जिन्नात दफन है, वो जगह भी आपको, जो फ़र्ज़ करो जो कोई सहर करता है या जादू करता है या तावीज़ करता है, जिस जगह पर किसी ने दफन किए हैं या इस्तेमाल किए हैं, वो जगह भी आपको मुवक्किल ख़ुद ब खुद बताएगा। ये ऐसा मज़बूत तरीन अमल है। देखो, तो इस अमल में सारी ज़िंदगी आप दुआ करोगे, लेकिन इसको आपने समझना और सीखना उस तरीके से है जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। आपने करना यह है कि या बदीउल अजाइब बिल खैर या बदीउ, इसका पहले भी मैंने 2 अमल पहले बताए हुए हैं, लेकिन वो जो है ना बग़ैर मुवक्किल के हैं, ये बामुवक्किल अमल है, इसके साथ मुवक्किल है। तो आपने इस तरीके से इस अमल को करना है कि या बदीउल अजाइब बिल खैर या बदीउ आजिब या ततईलो, आजिब या ततईलो इसके साथ मिला लेना है। या बदीउल अजाइब बिल खैर या बदीउ आजिब या ततईलो, ये या ततईलो वाला लफ्ज़ आपने इसके साथ मिला लेना है। तो आपने इस अमल को करना है। तरीक़ेकार इसका यह है कि आपने इस अमल को खसूसन जो नया चाँद निकलता है, नया चाँद निकलने के बाद आपने 9 तारीख़ तक इस अमल को शुरू करना है। यानी पहले तारीख़ से लेकर 9 तारीख़ तक आपको जब भी मौका मिलेगा इस अमल को आपने इस दरमियान में शुरू करना है, ठीक है। और इस दरमियान में भी आपने इस अमल को जुमेरात के दिन से शुरू करना है, जुमेरात के दिन से। और इस अमल को आपने जुमेरात के दिन से शुरू करना है और 9 तारीख़ तक, इस्लामी तारीख़ के मुताबिक 9 तारीख़ से आपने इसको शुरू करना है। जब आप इसको करोगे और करोगे भी इसको इशा की नमाज के बाद आपने करना है, तन्हाई में करना है, बिल्कुल कोई भी शख्स आपके करीब ना हो। आपने इस तरीके से इस अमल को करना है। खुशबू वगैरह लगाकर आपने तवज्जो ध्यान के साथ बैठना है और इस तरीके से आपने 2100 मरतबा 21 दिन 2100 मरतबा ये जो मैंने लफ्ज़ बताया, या बदीउल अजाइब बिल खैर या बदीउ आजिब या ततईलो, इसको आपने 2100 मरतबा 21 दिन मुसलसल तसलसल के साथ ईशा की नमाज के बाद तवज्जो ध्यान के साथ साफ़ कपड़े पहनकर खुशबू लगाकर आपने इस अमल को करना है। समझ में आ गई बात? इस तरीके से आपने इस अमल को करना है और इसी के साथ आपके दिल में जो भी मकसद है उसको भी आप तवज्जो ध्यान में रखें। और इसी के साथ अमल में करते करते आप जब या अजीब या ततईलो कहोगे ना, तो मुवक्किल को भी आपको दिल दिमाग में लाकर आपने इस अमल को करना है कि मुवक्किल हमारी तरफ जो है ना वो हमारी तरफ मुतवज्जे हो और हमारे साथ उसका कांटेक्ट हो जाए।
یعنی اس کے جو ربط ہے وہ ربط قائم ہو جائے ہماری اور اس کے درمیان۔ تو آپ نے اس طریقے سے اس عمل کو کرتے رہنا ہے، باوضو کرنا ہے، صاف کپڑے پہن کر کرنا ہے، پاک صاف ہو کر کرنا ہے، اس عمل کو آپ نے اس طریقے سے پورا کرنا ہے۔ اچھا، درمیان میں اس میں چھٹی نہیں کرنی، کسی بھی عذر کی وجہ سے اگر آپ سے رہ گیا تو آپ نے پھر سرے سے اس کو شروع کرنا ہے، درمیان میں اس میں چھٹی بالکل نہیں کرنی آپ نے، اس کو تسلسل کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، اس میں چھٹی کا بالکل گنجائش نہیں۔ اگر عورت کرے یا اس کو ایسی مسائل لاحق ہو گئے جس کی وجہ سے عذر لاحق ہو گیا، جس کی وجہ سے اس میں درمیان میں چھٹی آ گئی، پھر بھی وہ اس میں چھٹی نہیں کرے گی، اس طرح کرے گی کہ اس عمل کے لیے بیٹھے گی، لیکن جب عمل کے لیے بیٹھے تو اس وقت صاف کپڑے پہنے اور وضو جو ہے نا اس وقت کرے، باوضو ہو کر اس عمل کو جاری رکھے، اس میں چھٹی نہیں کرے۔ پہلے تو کوشش کرے کہ ایسے دنوں میں کرے کہ درمیان میں چھٹی نہ آئے، اگر پھر آنے کا مسئلہ بھی پیش ہو جائے نا تو اس طریقے سے آپ نے اس عمل کو پورا کرنا ہے جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اس طریقے سے انشاءاللہ عمل کو کرو گے، جب آپ اسی طریقے سے عمل کیا اور مکمل پورا کر لیا آپ نے اس عمل کو 2100 مرتبہ 21 دن۔ اچھا، اس کے لیے نہ پہلے آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ اور درود شریف نہ پہلے پڑھنا ہے نہ آخر میں پڑھنا ہے، اس کے درمیان، اس عمل کے درمیان یا اس کے کرتے وقت آپ نے کوئی بھی دوسرا ذکر بالکل کرنا ہی نہیں ہے، بس اسی کو آپ نے کرنا ہے۔ سمجھ میں بات آ گئی؟ اسی طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ درمیان میں پھر اس کے جو ہے نا آپ اس طریقے سے عمل کرو گے اور اس میں کوئی بھی کوتاہی آ جاتی ہے یا نقصان آ جاتا ہے نا تو پھر اس سے میں نقصان ہوتا ہے نا۔ عمل ہے باموقع، اس میں احتیاط بڑا ضروری ہے۔ اچھا، یہ بات بھی آپ کی ہو گئی۔ اس کے بعد آپ نے اس عمل کے دوران، جب آپ عمل کر رہے ہیں اس کے دوران آپ نے پرہیز میں یہ کرنا ہے کہ نماز کی تو بالکل آپ نے 100% پابندی کرنی ہے، 5 وقت نماز کی بالکل 100% پابندی کرنی ہے۔ اکثر اوقات آپ نے باوضو رہنا ہے، کوئی عذر کی وجہ سے ٹوٹ گیا یا سفر میں یا کوئی مسئلہ ہے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کا باوضو رہنا اس کے لیے انتہائی ضروری ہے، باوضو رہنا اس کے لیے انتہائی ضروری۔ اگر آپ باوضو نہیں بھی رہنا تو اس عمل کے دوران تو کم از کم آپ باوضو رہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ مسئلہ کہ بڑا گوشت آپ نے پرہیز میں نہیں کھانا، اس میں بڑا گوشت آپ نے بالکل نہیں کھانا، مچھلی یہ چیزیں آپ نے بالکل نہیں کھانی، مچھلی بھی نہیں کھانی، بڑا گوشت بھی آپ نے بالکل اس عمل کے دوران نہیں کھانا۔ انشاءاللہ عمل ہے، تھوڑا کرنے میں آپ کو دقت ہوگی، تکلیف ہوگی، لیکن اس سے مضبوط عمل آپ کو پھر کبھی ملے گا بھی نہیں۔ حاجات کے پورا ہونے میں، مسائل کے حل کے ہونے میں اس سے مضبوط عمل آپ کو کبھی نہیں ملے گا۔ یہ بڑے اخلاص کے ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ دیکھو شیئر کر رہا ہوں، تو یہ پرہیز بھی آپ نے اس کے ساتھ کرنا ہے۔ اچھا، آپ نے عمل پورا کر لیا، فرض کرو آپ نے 2100 مرتبہ 21 دن اس عمل کو تسلسل کے ساتھ کیا، پابندی کے ساتھ کیا، پورا کر لیا۔ اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس کے بعد صرف اور صرف دن میں 11 مرتبہ یہ ذکر، یا بدیغ العجائب بالخیر، یا بدیغ عجب یا تطائل، یہ آپ نے 11 مرتبہ معمول میں بس لانا ہے۔ جس کام کو بھی آپ نے کرنا ہے، جس کام کی بھی آپ نے نیت کرنی ہے، جس کی مقصد کے لیے بھی آپ نے کرنا ہے، جس مقصد کے لیے بھی، تو آپ نے ان کو 7 مرتبہ اس اذکار کو کہا، اور اس کے بعد انشاءاللہ الرحمن جس کام کو آپ نے کرنا ہے اس کو اپنے دل دماغ میں رکھ کر موکل کو اجازت دی، وہ کام آپ کو اسی وقت موکل کر کے دے گا۔ اچھا، اس میں ایک مسئلہ، دوسرا مسئلہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ آپ نے اگر کسی کے سحر یا جادو جنات کا میں نے آپ کو بات کی، تو اگر آپ سحر جادو جنات کے معلومات کرنے ہیں اس عمل کے ذریعے، تو وہ بھی آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ یہ عمل آپ نے 11 مرتبہ کیا، یا اسی عمل کے دوران بھی آپ نے اس مسئلے کے لیے شروع کیا تو پھر بھی آپ کو خود بخود پتہ لگ جائے گا، یا پھر اس عمل کے بعد آپ کو زندگی میں کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہوا تو آپ نے پہلے تو یہ کرنا ہے کہ 11 مرتبہ اسی عمل پر پانی دم کریں، پورا گھر والے پیے، بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ پر سحر جادو جنات یہ چیزیں کوئی مسلط کر رہا ہے اور آپ کو اس سے تکلیف ہے تو آپ نے اس عمل کو کیا، اس عمل کے کرنے کے بعد 11 مرتبہ کریں، بس سو جائیں، آپ کو نیند میں بالکل خواب میں اشارہ ہو جائے گا کہ یہ آپ پر سحر اس بندے نے کیا ہے، اس جگہ پر موجود ہے اور اس طرف سے آپ پر یہ مسئلہ بن رہا ہے، تو یہ سارے معلومات آپ کو خود بخود ہوگی۔ اسی طرح دوسری بات کے لیے بھی، کسی کے لیے آپ نے استخارہ کرنا ہے یا کسی کام کے لیے آپ نے خود استخارہ کرنا ہے تو بھی آپ نے بس 11 مرتبہ اس عمل کو پڑھا اللہ کے حکم سے، اور اس کے بعد آپ بالکل جو ہے نا سو گئے، تو اس کے وقت آپ باوضو سونا ہے آپ نے صرف،
بس یہ آپ کو موکل کی طرف سے آپ کو خود اشارہ ملے گا، جس کام کے لیے بھی آپ استخارہ کریں گے یا کسی کے معلومات کریں گے تو وہ آپ کو خود بخود خواب میں معلومات مکمل طور پر ہو جائیں گی۔ یہ ایسا مضبوط ترین مجرب عمل ہے، یقیناً اس عمل سے تو مجھے بہترین عمل یقیناً کوئی دکھائی نہیں دیا جو یہ عمل ہے۔ ساری زندگی میں نے بھی اس سے بہت انتہائی فائدہ اٹھایا، آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا، انتہائی مجرب از مجرب عمل ہے۔ لیکن اگر اس کے کرنے میں کوئی دقت ہو، درمیان میں کوئی اونچ نیچ ہو یا کوئی مسئلہ ہو تو آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ کانٹیکٹ نمبر آپ کو دکھائی دے رہا ہے اسکرین پر، انشاءاللہ میرے ساتھ واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس میں کوئی بھی مسئلہ آپ کو درپیش ہو، درمیان میں کوئی بھی آپ کو پریشانی ہو، انشاءاللہ اس کی سارے مسئلے کے بارے میں آپ کو ہم بتائیں گے، آپ کا سپورٹ کریں گے۔ عمل کرتے وقت بھی آپ نے ہم سے جب میں نے اجازت دے دی ہے، لیکن اگر آپ وہ کر رہے ہو تو ہمارے ساتھ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کے لیے انشاءاللہ اس وقت بھی حاضر ہوں گے، آپ کے ساتھ ہوں گے، کوشش کریں گے کہ آپ کے عمل میں آپ کا سپورٹ کریں۔ انشاءاللہ ان سے بہترین عمل مجھے دکھائی نہیں دے رہا، لیکن اس کے لیے ایک بات آپ نے ضروری نوٹ کرنی ہے، صرف اور صرف جائز مقاصد میں، ناجائز مقاصد میں بالکل میری اس عمل کو کسی کو بھی اجازت نہیں ہے۔ جائز مقصد کے لیے آپ کر سکتے ہیں، کسی انسان کو تکلیف پہنچانے میں، کسی کو ضرر، اس میں نہ بالکل ہوں، نہ آپ کو اس کی اجازت دوں گا، نہ آپ ایسا کریں، ٹھیک ہے نا انشاءاللہ۔ تو یہ عمل انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند ہوئی تو اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کرنا ہے۔ اگر میری ویڈیو پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں تو اتنے مضبوط ترین عمل میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، تو ہمارا بھی یہ حق بنتا ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب بھی کریں، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو بھی مسئلہ ہونا ہمارے ساتھ کمنٹ میں ذکر کریں، انشاءاللہ ہم اس کا جواب دیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔